يا ابن زهراء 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 اللهم أجد لولي كيف راج حکمان بن جو فاطمہ دربار میں گئی بیٹھے رہے تھے لوگ کسی نے بطول پہ کیسی تھی وہ گھڑی تم کو صدایں دیتی تھی بیٹی رسول کی دیوار اور جلتے ہوئے در کے در میں ستم پہ ستم تے رسول دیتی رہی اذان ولایت وہاں بتو اشہد ان علی ولی اللہ زہرا کی بات سنتا نہیں تھا کوئی جہاں دربار سے جو لوٹ کے بنتے نبی گئی گزرے نہ اس مقام سے مولا حسن کبھی جس کوچے میں گری تھی زمین پر حسن کی ماں اللہ
تینی اندھیرا گھر حد ہے یہ کوئی جا بھی نہیں سکتا قبر پر اب اور کتنا ہوگا سکینہ کا انتہا Oh,